تمام سامعین اور ناظرین کو بہت بہت سلام عرض، میں ہوں پرویز پٹی۔ ناظرین، سرگودا مجاہد کالونی کا افسوسناک واقعہ جو رونما ہوا، اس کی مختلف سوشل میڈیا پہ خبریں جو ہیں وہ وائرل ہو رہی ہیں، اور واقعہ کچھ اس طرح سے ہے کہ ایک شخص پر یہ الزام لگایا گیا ہے کہ اس نے جو ہے وہ قرآن پاک کے جو ہے وہ ارواح کو جو ہے وہ نظر آتش کیا ہے۔ سلطان نامی ایک شخص جو ہے اس پر یہ الزام ہے کہ اس نے کوئی پرانے ارواح کا باکس جو ہے وہ دیوار پہ جو لگا ہوا تھا، اس میں سے جو پرانے ارواح تھے وہ اس نے جو ہے وہ نظر آتش کیے ہیں۔ اور اس کے بعد علاقے کے لوگوں کو جب یہ معلوم ہوا تو لوگ جو ہے وہ سینکڑوں کی تعداد میں جو ہے وہ اس کے گھر کے اور فیکٹری کے آس پاس جمع ہو گئے، شدید نعرے بازی لگائی، توڑ پھوڑ کی، اور مختلف جو گھروں کی املاک کو جو ہے وہ نظر آتش کر دیا گیا۔ اس شخص کی جوتوں کی فیکٹری تھی، اس فیکٹری کو بھی جو ہے وہ آگ لگا دی، نظر آتش کر دیا، اور سلطان کے جو والد نوید ہے اس کو شدید تشدد کا جو ہے وہ نشانہ بنایا گیا، اس کو روڈ پہ لے جا کے اس کو گھسیٹا گیا۔ لیکن پولیس کی بر وقت کاروائی سے کچھ معاملہ جو ہے وہ سنبھلتا ہوا جو ہے وہ نظر آیا، اور لیکن ہجوم چونکہ اتنا زیادہ تھا اور پولیس کی نفری بہت زیادہ ایسے معاملات میں کم ہوتی ہے، اور وہ ایسے ہجوم کو منتشر کرنے میں یا تو ناکام ہوتی ہے یا ان کو بہت زیادہ مشکلات پیش آتی ہیں۔ ہم نے دیکھا ہے کہ پچھلے سال 16 اگست 2023 کو بھی جب جڑا والا میں واقعہ ہوا تو اس میں بھی سینکڑوں کے حساب سے تقریباً 2000 کے قریب لوگ جو ہے وہ جڑا والا میں جو ہے وہ داخل ہو گئے، انہوں نے توڑ پھوڑ کی، چرچز کو آگ لگایا، گھروں کو آگ لگایا، لوگوں کو تشدد کا نشانہ بنایا۔ اور جب یہ ساری چیزیں ہو گئیں تو پھر جو ہے وہ لا انفورسمنٹ کے ادارے آئے، اور اس کے بعد جا کے پھر انہوں نے اس معاملات کو کنٹرول کیا، لیکن اس وقت تک بہت زیادہ جو ہے وہ دیر ہو چکی تھی۔ اس واقعہ میں بھی کچھ ایسے ہی ہمیں نظر آتا ہے کہ جب بہت زیادہ جو ہے وہ املاک کو نقصان پہنچا دیا گیا، جب اس کو تشدد کا نشانہ بنایا گیا، لوگوں کو جو ہے ان کے گھروں کو جو ہے ان کی املاک کو جلا دیا گیا، تو پولیس جو ہے اس وقت آئی، اس کے بعد ایمبولینس بھی آئی، مریضوں کو جب وہ لے کے جانے لگے تو انہوں نے ایمبولینس کو بھی توڑ پھوڑ کا جو ہے وہ نشانہ بنایا، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ زخمیوں کو بھی انہوں نے تشدد کا مزید جو ہے وہ نشانہ بنایا۔ ہم نے ایسے حالات سے کوئی بھی سبق جو ہے وہ آج تک نہیں سیکھا۔ جڑا والا کا واقعہ ایک ایسا واقعہ تھا، اگر گورنمنٹ جو ہے اس وقت اس پہ کوئی سنجیدگی سے کوئی ایسے واقعات کے لیے کوئی بیٹھ کے کوئی اسٹریٹجی بناتی، علماء اکرام کو اکٹھا کرتے، آپ سیاسی جماعتوں کو اکٹھا کر کے کوئی ایسی حکمت عملی واضح کرتے، ایسی کوئی اسٹریٹجی بناتے کہ خدا نخواستہ، خدا نخواستہ اگر اس قسم کے واقعات اگر رونما ہوتے ہیں تو آپ کو کوئک رسپانس جو ہے وہ کیسے کرنا ہے، اور ایسے حالات پہ قابو پانے کے لیے آپ کو کیا حکمت عملی کرنی چاہیے۔ گورنمنٹ نے اس کے اوپر جو ہے وہ کچھ بھی کام نہیں کیا۔ اور دوسری اہم بات یہ ہے کہ جڑا والا واقعات میں جن جو ایسے افراد جو گرفتار ہوئے تھے 200 سے زیادہ، وہ اب تک جو ہے وہ باعزت طور پہ تمام کے تمام جو ہے وہ بری ہو چکے ہیں۔ تو ایسے شرپسند ناسے، توڑ پھوڑ کرنے والے فسادی لوگ جو ہے اگر اس طرح سے باعزت بری ہو جائیں گے تو میں سمجھتا ہوں کہ لوگوں کو جو اس قسم کے انتشار پھیلاتے ہیں، جو اس ملک کے امن کو تباہ کرنا چاہتے ہیں، ان کو بہت زیادہ جو ہے وہ حوصلہ افزائی جو ہے وہ ملتی ہے۔ پاکستان میں مذہب کے نام پہ ایسے واقعات کو نئی بات نہیں، پاکستان کے وجود کے آنے کے صرف 5 سال کے بعد 18 مئی 1952 کو جب پاکستان کے پہلے وزیر خارجہ جو قادیانی فرقے سے تعلق رکھتے تھے جب کراچی میں ایک جلسے میں آئے، تو اس جلسے کے دوران جو ہے اس کو ہٹانے کے لیے علماء کرام کی جانب سے تحریک چلائی گئی، اور اسی وقت جو ہے وہ تحریک ختم نبوت کا بھی آغاز کیا گیا، اور پورے پاکستان میں جو ہے وہ ہنگامہ رائی شروع ہو گئی، توڑ پھوڑ شروع ہو گئی، اور اس توڑ پھوڑ اور ہنگامہ رائی کے دوران سینکڑوں لوگ جو ہیں وہ مارے گئے، اور سینکڑوں کی تعداد میں لوگ جو ہے وہ زخمی ہو گئے۔ گورنمنٹ تو مجبوراً جو ہے وہ 6 مارچ 1953 کو جو ہے وہ مارشالہ لگانا پڑا، اس مارشالہ کے دوران بھی ہنگامہ رائی اور پرتشدد واقعات جو ہے وہ نہ رک سکے، اور جو دوسرے پاکستان کے گورنر تھے نظام الدین، اس کی حکومت جو ہے وہ ختم ہو گئی، اور آج بھی یہ واقعات اسی طرح سے جو ہے وہ جاری ہیں۔ ان
76 سالوں میں یہ واقعہ کسی بھی طرح سے جو ہے وہ رک نہ سکے، اور گورنمنٹ نے بھی اس حوالے سے کوئی اس قسم کی جو ہے وہ سنجیدگی کا مظاہرہ نہیں کیا، نہ کوئی ایسی اسٹریٹجی بنائی کہ وہ علماء کرام کو ساتھ میں لیں، سیاسی جماعتوں کو بٹھائیں، سول سوسائٹی کی جو ادارے ہیں، جو انسانی حقوق کی جو تنظیمیں ہیں، ان کے ساتھ بیٹھ کے اس حوالے سے کوئی واضح جو ہے وہ اسٹریٹجی یا کوئی حکمت عملی جو ہے وہ بناتے، لیکن گورنمنٹ نے اس کے اوپر کسی قسم کی کوئی زحمت دوبارہ جو ہے وہ نہیں کی. اور ہر دفعہ جو ہے وہ ہوتا کیا ہے کہ اس قسم کے واقعات ہوتے ہیں، شام کو ٹاک شاپ پہ، ٹی وی پہ جو ہے مختلف انٹرویوز آ جاتے ہیں، ان متاثرین کے حوالے سے جو ہے وہ اظہار یکجہتی کا مظاہرہ کیا جاتا ہے، ان کو گورنمنٹ کی طرف سے جو ہے وہ امداد بھی دی جاتی ہے، تصویریں کھینچتی ہیں، ویڈیو بنتی ہیں، اور دنیا کو ہم یہ بتانے کی کوشش کرتے ہیں کہ ہم پاکستان میں اقلیتی برادری کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ بھونڈا مذاق جو ہے اب پاکستان کی اقلیتوں کے ساتھ نہیں ہونا چاہیے، اس کو بند کرنا چاہیے. اور جب بلاسفیمی کے آلریڈی قوانین موجود ہیں پاکستان میں، اس کی سزاؤں کا بھی تعین ہوا ہے، تو اس کے باوجود جو ہے یہ جو جتھا، یہ جو گروہ ہے، یہ جو انتشار پھیلانے والا گروہ ہے اور ملک کے امن کو تباہ کرنے والا گروہ ہے، یہ کس طرح سے حکومت اور لا انفورسمنٹ ایجنسیوں سے بڑھ کر جو ہے کام کرتا ہے. ایسا محسوس ہوتا ہے کہ پاکستان میں قوانین کی یا حکومت کی کوئی حکمرانی نہیں، بلکہ پاکستان میں جو حکمران ہے یہی جتھا، یہی گروہ اور یہی انتہا پسند لوگ جو ہیں اس وقت پاکستان پہ حکمران ہیں اور قابض ہیں. پاکستان میں حکومت کو جو ابھی نئی گورنمنٹ آئی ہے، اس کو اس حوالے سے سنجیدگی کا مظاہرہ کرنا چاہیے اور تمام سٹیک ہولڈرز کو بیٹھ کے، ان کے ساتھ بیٹھ کے مشاورت سے جو ہے اس مسئلے کے حل کے لیے کوئی مستقل بنیادوں پہ جو ہے وہ کام کرنے کی ضرورت ہے.